बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान, और गाना आपने सुन रखा है मेरे नोट वहाँ मेरा मूड बने। ऐसा ही कुछ मूड जो है तालिबान का भारतीय बापू वाले नोटों को देखकर हो रहा है कि उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो अफ़गानिस्तान के अंदर मंदिर बनाएंगे। जी हाँ, तालिबान, वो तालिबान जिनको इसलिए तालिबान कहा जाता है कि ये इस्लामी तालीमात हासिल करने के लिए पाकिस्तान के मदरसों में तालीम हासिल करते रहे। पता नहीं क्या तालीम हासिल की कि अब उनका ईमान डगमग डोल गया है। यानी अब उनको ईमान की हालत यहाँ तक पहुँच गई है कि चंद भारतीय रुपयों, बापू वाले रुपयों जिसमें बापू की फ़ोटो लगी है उनके, उन रुपयों की खातर उन्होंने अफ़गानिस्तान के अंदर मंदिर खोलने का भी ऐलान कर दिया है। ये मेरी स्टोरी नहीं है, मैं कोई इसमें एग्जैजरेट नहीं कर रहा हूँ। वॉइस ऑफ जर्मनी की स्टोरी है और उन्होंने इसको बड़े नुमाया तरीके से पब्लिश भी किया है। और उनका कहना है कि ये कहा गया है कि अगर भारत सरमायाकारी करता है, यानी वो मुल्ला मुत्तकी जो इस वक्त अफ़गान अबूरी हुकूमत के फॉरेन मिनिस्टर बनकर, अबूरी फॉरेन मिनिस्टर बनकर भारत के दौरे पर हैं, वहाँ पर उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो बकवासबाजी करनी थी वो तो उन्होंने की ही, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि वो अफ़गानिस्तान के अंदर मजहबी आज़ादी के तौर पर कुछ मंदिर बनाने को तैयार हैं। आपको याद होगा कि जब ये तालिबान अरूज हासिल कर रहे थे तो वहाँ पर मौजूद बुद्ध मज़हब के बुतों को गिरा रहे थे, वहाँ पर मौजूद हिंदू मत के बुतों को गिरा रहे थे और तमाम किस्म के बुत और तस्वीरों को नाजायज़ करार दे रहे थे। लेकिन अब पाकिस्तान दुश्मनी में इतना आगे बढ़ गए हैं कि अब उनका इस्लामी तशख़्ख़ुस भी खुलकर सामने आ गया है, जिसका एक आप ये कहें कि उसको इस्लामी कोटेड जो है तालिबान थे कि शायद ये इस्लामाइजेशन की तरफ काम कर रहे थे, लेकिन असल मसला वही है कि ये दौलत के लिए काम करते हैं और ये इनकी पुरानी बात है। अफ़गानिस्तान से कभी इस खत्ते में कोई अच्छी खबर आई नहीं है और अब भी 40 लाख अफ़गानियों को पनाह देने की, 40 लाख अफ़गानियों को 40 साल तक पालने की, पोसने की, उनके नस्लों को बचाने की ये सज़ा दी जा रही है कि वहाँ से दहशत गर्दों के ग्रोह दर ग्रोह लोगों को पाकिस्तान भिजवाया जाता रहा है, जिसको बंद कर दिया गया है। हफ्ते की रात को जो वाक़या पेश आया उसके बाद एक लाइन खींच ली गई है कि अब नो मोर दहशत गर्दी, यानी कहीं से कोई टेररिस्ट पाकिस्तान की सरहद के अंदर नहीं आएगा और मुल्ला मुत्तकी उड़कर चले गए भारत, और शायद वो भारत से कुछ मदद हासिल करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने ऐसे बयान देने शुरू किए कि अब वो वहाँ पर मंदिर भी बनाएंगे। तो आप अपना नाम मुत्तकी की बजाय मोदी रख लें, हमें इसमें कोई गर्ज कोई इतराज़ नहीं है कि आप अपना नाम मोदी रख लें मुत्तकी की जगह, लेकिन इतराज़ हमें इस बात पर है कि हमारी सरजमीन पर आपकी सरजमीन से दहशतगर्द दाखिल ना हो। यही झगड़ा हमारा भारत के साथ रहा है। भारत बलूचिस्तान में जो दूरअंदाजी करता रहा है, जो दहशतगर्द भिजवाता रहा है, उसका जो मेन ट्रेनिंग सेंटर थे वो अफ़गानिस्तान था। खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी होती रही, भारत के स्पॉन्सर्ड जो फितना हिंदुस्तान और फितना ख़वारिज हैं, उनके ट्रेनिंग कैंप्स आपके इलाके में मौजूद हैं। पाकिस्तान बारहा आपको इस बात पर तनबीह कर चुका है, बार बार आपको रोक चुका है, बार बार आपसे ये बात कह चुका है कि आप इस तरह की हरकत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ना करें। उन एहसानात के बदले ही जब रशिया ने आप पर हमला किया था तो पाकिस्तान के जवानों ने आपके कंधे से कंधा मिलाकर रशिया जैसी सुपर पावर के साथ टक्कर ली थी। जब तालिबान का अरूज दोबारा से शुरू हुआ, अमेरिका मौजूद था, तो अमेरिका को निकालने में भी पाकिस्तान ने आपकी मदद की। आपके लाखों लोगों को 40 साल से यहाँ कारोबार करने की, यहाँ रोज़गार कमाने की, शादियाँ करने की, घर ख़रीदने की सारी सहूलियत जो है पाकिस्तान ने फ़राहम की, आपका बोझ उठाया। अब बारी आपकी थी कि आपके यहाँ अबूरी हुकूमत बनी, जो कि पूरी हुकूमत भी नहीं है, अबूरी हुकूमत है, पूरी हुकूमत नहीं है। पूरी हुकूमत तो अब बनेगी क्योंकि अब तालिबान के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान से अंदर से भी आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। आपने ये समझ लिया कि शायद पाकिस्तान हमेशा हमारी मदद करता रहा है, तो हम अगर ज़्यादती पर ज़्यादती करते रहेंगे, हमारे महाजरीन के नाम पर यहाँ पर दहशतगर्द पनाह लेते रहेंगे और यहाँ बैठे अफ़गानी उनको
سپورٹ کرتے رہیں گے، منشیات اور اسلحے کا کاروبار اسی طرح چلتا رہے گا تو یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ اب یہ وہ دور نہیں ہے جب آپ کو وہاں سے لا کر یہاں بسایا جا رہا تھا، جب آپ کو عزت دی جا رہی تھی۔ اب اگر آپ دہشت گردوں کا ساتھ دیں گے تو آپ کو عزت نہیں دی جائے گی۔ بین الاقوامی سطح پر جتنے تعلقات ہیں وہ ریسیپروکل یعنی دونوں طرف سے ہوتے ہیں، یک طرفہ نہیں ہوتے۔ ہم نے ہمیشہ افغانستان کے ساتھ یک طرفہ پیار کیا ہے، صرف ایک نام پر، وہ ہے اسلام۔ اسلام کے نام پر ہم نے آپ پر یہ احسان عظیم کیا کہ آپ کو اس وقت میں، اس دور میں بھی ہم نے آپ کو پناہ دی جب دنیا آپ کو پناہ دینے کو تیار نہیں تھی۔ ہم نے اس دور میں رشیا جیسی سپر پاور سے ٹکر لی جب دنیا نہیں آئی تھی۔ بہت بعد میں آیا امریکہ ڈالرز لے کر، اس سے پہلے تو پاکستان کے جوان اور پاکستان کے نوجوان آپ کے ساتھ لڑے تھے۔ میں خود ملا ہوں نوجوانوں سے جو آپ کے ساتھ جذبہ جہاد کے تحت شامل ہوئے اور رشیا کو افغانستان کے اندر سے نکالا۔ ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کسی کابل پر قبضہ کرنے کا، کسی قندھار میں جانے کا، کسی ہوست میں جانے کا۔ ہمیں صرف اپنی سرحدوں کو محفوظ بنانا ہے۔ آپ ہماری طرف نہ آئیں بھائی، نہ آئیں، ہم آپ کی طرف نہیں جانے والے، لیکن اگر آپ دور اندازی کے ذریعے دہشت گردی کے طور پر یہاں آنا چاہیں گے تو آپ کو آنے نہیں دیا جائے گا۔ یہ بات طے ہے اور اس بات کو اپنے پلے سے باندھ لیجئے۔ آپ وہاں مندر کھولیں، گرجے بنائیں، مسجدیں بنائیں، مدرسے بنائیں، یہ آپ کا کام ہے۔ آپ اپنے ملک کو کس طرح سے لے کر چلنا چاہتے ہیں، لیکن نو مور ٹیررزم، نو مور دہشت گردی اور نو مور فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان۔ کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی پاکستان کا امن تباہ کرنے کی، کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی پاکستان کی فورسز پر، سیکورٹی اداروں پر، پولیس اہلکاروں پر حملہ کرنے کی، کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی پاکستان کے نہتے اور معصوم عوام پر گولہ بارود برسانے کی، کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی پاکستان کے 1 انچ سرزمین کو بھی لینے کی۔ بھارت کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ آپریشن سندور میں اس کے جہاز گرائے، اس کے فوجوں نے سفید رنگ کے پرچم لہرائے۔ ویسے آپ نے بھی اپنی چیک پوسٹوں پر اب سفید رنگ کے پرچم لہرانے شروع کر دیے ہیں۔ ابھی بھی آپ جو ہیں انسانیت کا مظاہرہ کریں۔ ہم ایک ایسے ہمسائے ہیں جو آپ کے برے وقت میں آپ کے ساتھ چلے تھے۔ آپ کو اچھے وقت کا جو ہے انتظار کرنا چاہیے تھا۔ آپ کو بھارت کی گود میں بیٹھنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ آپ کا امیجیٹ ہمسایہ پاکستان ہے، ہندوستان نہیں ہے۔ ہندوستان کو آپ تک پہنچنے کے لیے پورا پاکستان کراس کرنا ہے، اور پاکستان تو آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، اور جس نے ہر اچھے تھک اینڈ تھن میں آپ کا ساتھ دیا، اچھے برے وقت میں آپ کا ساتھ دیا، ایسے وقت میں ساتھ دیا جب دنیا کی 2 سپر پاورز آپ کے خلاف تھیں، آپ ان کے خلاف جہاد کر رہے تھے، اس وقت بھی پاکستان آپ کے ساتھ تھا، اور پاکستان نے ہی امریکہ کو سیف ایگزٹ لے کے دیا تاکہ آپ کسی جنگ میں ملوث نہ ہوں۔ آپ کی قوم لمبے عرصے تک جنگ میں ملوث رہی، لیکن آپ کو اب یہ وہ لبادہ جو آپ نے اسلام کا اوڑھ رکھا تھا وہ بھی کھل کر سامنے آ گیا کہ آپ نے مندر بنانے کی پیشکشیں شروع کر دیں چند نوٹوں کی خاطر۔ اور یہ مندر بنانے کا آپ نے جو ارادہ ظاہر کیا ہے، آپ ہماری طرف سے اپنا مذہب چینج کریں، جو مرضی کریں، پاکستان کی سرحد کی طرف آنکھ اٹھا کر اگر دیکھیں گے تو آنکھیں نکال لی جائیں گی۔ پاکستان کی سرحد کے اندر رہ کر پاک فوج جو ہے اپنے دفاع میں وہ تمام اقدامات کرے گی جو یہاں کے شہریوں کو تحفظ اور حفاظت فراہم کرے گی۔ اس میں پیچھے نہیں ہٹا جائے گا، اس میں کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ اور ہاں، اب افغان مہاجرین کو واپس جانا ہے، جائیں اپنے وطن جا کر وہاں پر اس کی تعمیر و ترقی خواہش ہماری وہاں کی تعمیر و ترقی میں حصہ لیں، لیکن یہاں بیٹھ کر دہشت گردوں کو پناہ دینے کے لیے افغان مہاجرین کو نہیں رکھا جائے گا۔ سارے افغان مہاجرین برے نہیں ہیں، ان میں سے چند ہوں گے کیونکہ لبادہ عورتیں ہیں، زبان وہی ہے، اس لیے ہمارے لیے پہچان بڑی مشکل ہے۔ جو افغانی ہیں وہ افغانستان میں رہیں، جو پاکستانی ہیں وہ پاکستان میں رہیں، اسی میں دونوں ملکوں کی بھلائی ہے۔ سعودی عرب قطر نے بھی یہی بات کہی ہے، ہم بھی یہی بات کہتے ہیں، ایک اچھے ہمسائے کی طرح رہیں گے تو ہم ایک اچھے ہمسائے کی طرح آپ سے پیش آئیں گے، اور آپ کو جس طرح ہم گندم، چینی، چاول اور چکن پہنچاتے رہے ہیں پہلے بھی، یہی یہاں سے ہی جاتا رہا ہے، جاتا رہے گا۔
لیکن اگر نہیں کریں گے تو سب بند ہوگا. پھر دیکھتے ہیں کہ آپ لینڈ لاک ملک میں اندر بیٹھ کر کیسے بھارت سے یہ ساری چیزیں جو ہیں حاصل کرتے ہیں. خدارہ طالبان سے پھر دوبارہ گزارش ہے کہ ایک تو آپ پر جو مذہبی لبادہ ہے اس کو خراب مت کریں، اور دوسرا پاکستان کے ساتھ تعلقات کو خراب نہ کریں. ان تعلقات کی خرابی آپ کے ملک میں بڑی خرابی لائے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.